فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد المرسلين، خاتم النبيين، رحمة للعالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها، فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. صلوات. ایک اور بلند در صلوات کی. برادران عزیز، اب تمہیں یہ کہہ سکتا ہوں کہ مومنین لاہور کے لیے میں اجنبی نہیں ہوں، اور میرے بہت سے جملے آپ حضرات کے اذہان عالیہ میں محفوظ ہوں گے. تو اگر بطور تمہیں ایک ربط و تسلسل کو برقرار رکھنے کے لیے اپنا کوئی پرانا جملہ یاد دلا دوں تو گفتگو ذرا آسانی سے آگے بڑھتی چلی جائے گی. میں نے یہ بات یقیناً لاہور میں عرض کی ہوگی کہ قرآن مجید ایک ایسا معجزہ ہے کہ اس کی کسی بھی آیت کو کہیں سے تلاوت کیجئے وہ کربلا سے مربوط ہو جاتی ہے. خدا کی قسم، میری سمجھ میں نہیں آتا جب کبھی کبھی ایسے افراد ملتے ہیں جن کی گفتگو سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اب تک وہ کربلا کو سمجھ نہیں پائے ہیں. حقیقت کربلا اور مقصد و هدف شہادت عظمی حسینی، اگرچہ یہ حقیقت اتنی آشکارا ہے کہ جس پر کوئی پردہ ٹھہر ہی نہیں سکتا. بعض حقیقتیں اتنی آشکارا ہوتی ہیں کہ ان پر کوئی پردہ ٹھہر نہیں سکتا، لیکن بعض بصارتیں ایسی نابینا ہوتی ہیں کہ انہیں آفتاب ایسی حقیقتیں بھی نظر نہیں آتی. قرآن مجید کی جو آیت میں نے ابھی تلاوت کی ہے، اس آیت میں بھی اس حقیقت کی طرف اشارہ ہے
کہ دنیا میں بصارت اور بصیرت کہاں ہوتی ہے اور کہاں نہیں ہوتی, اور جہاں ہوتی ہے وہ کس لیے پائی جاتی ہے, اور جہاں نہیں ہوتی وہ کس لیے نہیں ہوتی. یعنی قرآن مجید کی آیت عجیب و غریب مقام سے گفتگو کا آغاز کرتی ہے اور عجیب و غریب منزل تک ذہن بشری کو پہنچا دیتی ہے. سورہ مبارکہ حج کی آیت ہے. سورہ مبارکہ حج قرآن مجید کا 22 سورہ ہے, اور اس کی یہ آیت جو میں نے ابھی تلاوت کی ہے یہ 46 آیت ہے. اور اس آیت میں عقل بشری اور نفس انسانی کی تعمیر و تربیت کے بڑے سائنسی اصول کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. قرآن مجید ہر چند کے سائنس کی کتاب نہیں ہے, یہ بات بہت واضح ہونی چاہیے ہمارے دانشوروں کے سامنے اور ہمارے علماء کے سامنے اور ہمارے طالب علموں کے سامنے کہ قرآن مجید سائنس کی کتاب نہیں ہے. ایک مسلسل کوشش ہے یہ ثابت کرنے کی کہ قرآن مجید اس لیے سچی کتاب ہے, اس لیے اچھی کتاب ہے, اس لیے مفید کتاب ہے, اس پر اس لیے ایمان لانا چاہیے کہ اس میں جو باتیں ہیں وہ سائنس کے خلاف نہیں ہیں. میں کہتا ہوں کہ ان رہ کے تو میروی پہ ترکستان است. اگر یہ راستہ اختیار کیا گیا تو یہ منزل تک جانے والا راستہ نہیں ہے. یعنی ہم قرآن مجید پہ اس لیے ایمان لائیں کہ سائنس کی بہت سی باتیں اس سے مطابقت رکھتی ہیں. ہم سائنس پر ایمان اس لیے کیوں نہ رکھیں کہ اس کی بہت سی باتوں کی تصدیق قرآن کر دیتا ہے. بھائی جن جن باتوں کی تصدیق قرآن کرتا جائے گا ہم اسے سائنس کی ایک اٹل حقیقت مانتے چلے جائیں گے, اور جن باتوں کی تصدیق قرآن مجید نہیں کرے گا تو ہم قرآن مجید کے بارے میں شک و شبہ اپنے دل میں نہیں لائیں گے. ہم سائنسداں سے کہیں گے کہ ذرا اپنی تحقیق کا سفر اور جاری رکھیے اور آگے بڑھیے, ابھی ٹھہر نہ جائیے. کاروان فکری اگر یہیں ٹھہر گیا تو پھر آپ کو سند اعتبار نہیں مل سکتا, سند اعتبار نہیں مل سکتی, آپ کو کوئی اعتبار حاصل نہیں ہو سکتا. لیکن ہے یہ کوشش. ہمارے ساتھی طلباء جو ہیں عوضے کے, بہرحال ان میں ایک جذبہ ہے, وہ جذبہ صالح جذبہ ہے کہ دین کی تبلیغ ہو, لوگ دین کی طرف آئیں, لوگ قرآن مجید کی تلاوت کریں, لوگ حقائق دین کو سمجھیں. اب چونکہ لوگوں میں سائنس سے مرعوبیت زیادہ ہے اس لیے وہ یہ راستہ اختیار کر لیتے ہیں کہ بھئی دیکھیے سائنس بھی یہ کہتی ہے, قرآن بھی یہ کہتا ہے. جہاں جہاں حقیقتاً مطابقت موجود ہے وہاں وہاں اشارہ کر دینا نامناسب بھی نہیں ہے, لیکن پوری طرح یہی کوشش رکھنا اور اسی تھیم کو لے کے آگے بڑھنا کہ قرآن اس لیے اللہ کی کتاب ہے, کلام اللہ ہے, کہ اس میں سائنس کے خلاف کوئی بات نہیں ہے, یہ وہی بات ہے کہ اگر دنیا کے سائنسداں اجماع کر لیں, بھائی اجماع کی قسمیں ہیں نا, اجماع بھی کبھی صحیح نتیجے پہ پہنچتا ہے کبھی غلط نتیجے پہ پہنچتا ہے. اگر دنیا کے سائنسداں اجماع کر لیں, اور یہ اجماع بعید بھی نہیں ہے, یہ نہ سمجھیے کہ ایک فرض محال ہے جو میں گزارش کر رہا ہوں, فرض محال نہیں ہے بلکہ
اس وقت جو دنیا کی صورتحال ہے, میں اس مرتبہ بار بار یہ چیز ممبر سے کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ غور فرمائیں تو جو دنیا کا تعلیمی نظام ہے, جو دنیا کا تحقیقی نظام ہے, جتنا بھی ہمیں باور کرایا جائے کہ سائنٹیفک ریسرچ بڑی غیر جانبدارانہ اور خالص سائنسی اور علمی بنیادوں پر ہوتی ہے, لیکن جو لوگ سائنس کے ریسرچ پیپرز کو تنقیدی نگاہ سے مطالعہ کرتے ہیں اور سائنس کی تھیوریوں کا مطالعہ کرتے ہیں اور جس طرح اس کی ترجمانی ہوتی ہے اس پہ نظر رکھتے ہیں, وہاں بہت واضح یہ بات مل جاتی ہے کہ کہیں نہ کہیں کسی ایک پالیسی کی پابندی کی جا رہی ہے اور ایک معین ہدف کو نمایاں کرنے کے لیے تحقیق پیش کی جا رہی ہے. تحقیق غیر جانبدار نہیں ہے, علمی تحقیق کی بات کر رہا ہوں, علمی تحقیق کی بات کر رہا ہوں, سائنسی تحقیق کی بات کر رہا ہوں, کہ وہ غیر جانبدار نہیں ہیں. دانشور حضرات بھی تشریف فرما ہے مجمع میں, وہ تو مجھ سے زیادہ ان مسائل سے واقف ہوں گے, انہیں تجربہ ہوگا. تو سائنس اگر دنیا میں یہ طے کر لیں کچھ حضرات کہ ہمیں ایک بات کہنی ہے قرآن مجید کے خلاف, اور اس کے بعد چند سائنسدانوں کو اکٹھا کر لیا جائے مختلف ملکوں کے اور کہا جائے کہ صاحب ہم سب سائنسداں مل کر یہ بات کہتے ہیں کہ یہ بات غلط ہے, اس وقت ہمارا آرگومنٹ کیا ہوگا؟ اگر ہم اسی طرح سوچتے ہیں کہ قرآن اس لیے قابل اعتبار ہے کہ سائنس کے مطابق ہے, تو وہاں ہمیں صدمہ پہنچے گا. اس لیے قطعاً یہ مرعوبیت والا رجحان نہیں ہونا چاہیے. قرآن تمام علم و حکمت بشری کے لیے ایک محک اور کسوٹی ہے. قرآن کی کسوٹی علم بشری نہیں بن سکتا. علم انسانی قرآن کی صحت کا معیار نہیں بن سکتا, قرآن علم انسانی کی صحت کا معیار بن سکتا ہے. اور اگر کوئی پوچھے کہ پھر قرآن کی صحت کا معیار بھی تو کچھ ہوگا, تو میں کہوں گا ہاں, میں اپنے جملے میں کوئی ترمیم نہیں کر سکتا, کوئی ترمیم نہیں کر سکتا. کبھی بھی علم انسانی قرآن کی صحت کا معیار نہیں ہو سکتا. قرآن کی صحت اور کا معیار اور قرآن کے استناد کا معیار وہ فوق البشر وجود ہے جسے مصطفیٰ کہتے ہیں. صلوات پڑھ دیں محمد والے. وہ ما فوق بشر. بہرحال تو ایک بات تو سائنس سے متعلق میں نے عرض کی, دوسری بات پتہ نہیں میرا یہ جملہ یہاں لاہور کے مومنین تک پہنچا یا نہیں پہنچا. میں نے کراچی میں کم از کم دو یا تین بار ممبر سے یہ جملہ کہا اور معذرت کے ساتھ کہا. یہاں بھی ادبا ہیں, شعرا ہیں, اہل ذوق ہیں, اہل زبان ہیں اور تہذیب مجلسی سے آشنا ہیں, تہذیب ممبر سے آشنا ہیں. ممبر کی زبان بھی ایک خاص معیاری زبان ہوتی ہے. ممبر کی زبان کسی مبتذل کلمے کو برداشت نہیں کرتی. لیکن ہم جس دور میں سانس لے رہے ہیں, اس دور میں بعض حضرات کو کچھ حقیقتیں سمجھانے کے لیے اس طرح کے جملے مجبوراً صاحبان ذوق سے معذرت کے ساتھ اور خود اپنے نفس سے معذرت کے ساتھ میں جملہ کہہ رہا ہوں. آج پوری دنیا میں جو ماڈرن ایجوکیشن سسٹم ہے بہت اچھا سسٹم ہے, بہت خوبیاں ہیں اس میں, مگر ایک بات ضرور ہے, اگر آپ بہت قاعدے سے تجزیہ کریں گے تو معلوم ہوگا کہ ہمارے اور آپ کے بچوں کو, انسان کے بچوں کو انسان نہیں بنایا جا رہا ہے, مداری کا بندر بنایا جا رہا ہے. ہے نا سنگین جملہ, سخت جملہ. آج بیٹھتے ہی ممبر پہ میں نے واضح نصیحت شروع کر دی. لیکن یہ وہ مسائل ہیں, یہ وہ مسائل ہیں جن سے آنکھیں بند نہیں کی جا سکتی. ہمارے بزرگ, ہم نے جملہ کہا اور قدر کرتے ہیں,
ہم نے اشارہ کیا اور ذہن پہنچ گئے ہے نا. ہم نے کوئی بات معیار منبر سے ذرا سا فروتر کہی اور پیشانی پہ بل آ گئے. نئی نسل میں یہ کیفیت کیوں نہیں ہے؟ نوجوان نسل میں کیوں نہیں ہے؟ ہمارے بچوں میں یہ بات کیوں نہیں آ رہی ہے؟ ہمارے بچے یہ کیوں کہتے ہیں کہ آپ کی زبان بہت مشکل ہے, سمجھ میں نہیں آتی ہے؟ یہ ہے یا نہیں مسائل؟ ہمیں پوری تہذیب کو اپنی نئی نسل تک منتقل کرنا ہے تو ہمیں دوہری محنت کرنی ہے. وہ ہمارے بچے اپنے زمانے کا چیلنج بھی قبول کر سکیں اور اپنی صالح روایتوں کا تحمل بھی کر سکیں. نہ ماضی سے کٹیں, نہ حال برباد ہو, نہ مستقبل خراب. بس اس طرح سوچئے. اور یہ طاقت اور توانائی کہیں اور سے نہیں ملے گی جب تک کہ آپ مکتب قرآن و اہل بیت سے وابستہ نہیں رہیں. ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجیے. بہرحال یہ سب جملے میں کہتا چلا گیا اور صرف ایک بات گزارش کرنی تھی کہ اس آیت کریمہ میں قرآن مجید نے عقل انسانی اور نفس انسانی کی تعمیر اور ترقی اور تشکیل اور تخلیق کا سائنسی پیمانہ پیش کیا ہے, اور اس میں بنیادی چیز, کلیدی مطلب بصارت کو قرار دیا ہے. اور یہ بتایا ہے کہ دنیا میں دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں. کچھ لوگ آنکھیں رکھتے ہیں مگر انہیں نظر نہیں آتا. آنکھیں ہیں اور چیز بھی سامنے موجود ہے, آنکھیں بھی ہیں چیز بھی موجود ہے, حجاب بھی حائل نہیں ہے, رویت کے تمام سائنسی شرائط موجود ہیں, رویت کے تمام سائنسی شرائط موجود ہیں. یعنی محاذات میں ہے, چیز سامنے ہے, آنکھیں کھلی ہوئی ہیں, روشنی ہے, آفتاب کی روشنی ہے, دیکھنے میں کوئی پردہ حائل نہیں ہے, نہ بیچ میں سحاب ہے, نہ کوئی جبل ہے, نہ غبار ہے, کچھ نہیں ہے, پھر بھی حقیقت نظر نہیں آ رہی ہے. تو قرآن مجید کیا کہتا ہے کہ فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارُ وَلَاكِنْ تَعْمَ الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. آنکھیں ان کی اندھی نہیں ہوتی ہیں, ان کے دل اندھے ہوتے ہیں, اس لیے آنکھوں سے نظر نہیں آتا. یہ جملہ میرا نہیں ہے, میں نے تو ابھی کچھ کہا ہی نہیں ہے, صرف قرآن مجید کے جملے کا سادہ سا ترجمہ ہے. سادہ سا ترجمہ. آغاز کہاں سے ہے آیت کا؟ آغاز ہے افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا. یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر خدا کے احکام کی نافرمانی کرنے والوں کا ذکر ہے, توحید کا انکار کرنے والوں کا ذکر ہے, آخرت کا انکار کرنے والوں کا ذکر ہے, دین کی پابندی نہ کرنے والوں کا ذکر ہے, اور دین کی پابندی نہ کرنے والوں پر عذاب الہی کا ذکر ہے. پچھلی قوموں کا تذکرہ ہے اور اس کے بعد یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جو لوگ انکار کرتے ہیں, افلم یسیروا فی الارض, کیا انہوں نے زمین میں سیر و سیاحت نہیں کی, دنیا نہیں دیکھی؟ افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا. کیا انہوں نے زمین کی سیر نہیں کی کہ ان کو وہ دل میسر آ جاتا جس سے یہ تعقل کی کیفیت پیدا کرتے؟ دیکھیے, کیا دل بھی کوئی راستے میں پڑی ہوئی چیز ہے کہ سیر و سیاحت کے درمیان مل جائے؟ یہ تو مرزا غالب کا کوئی مصرع ہو سکتا ہے, پڑا ہوا پایا. یہ تو آپ میرا قصیدہ پڑھ رہے ہیں. لیکن دل کوئی پڑی ہوئی چیز نہیں ہے. اب میں تشبیہ میں کہوں, بظاہر لوگوں کے لیے دل کوئی در نجف نہیں ہے,
کہ جس طرح ہم نجف اشرف میں جاتے ہیں تو وادی السلام میں پڑے ہوئے سنگریزوں میں در نجف تلاش کرتے پھرتے ہیں اور ہمیں مل جاتا ہے. ہمارے لیے تو دل در نجف ہی ہے, مگر دنیا کے لیے کوئی ایسی پڑی ہوئی چیز تو نہیں کہ در نجف اٹھا لیا, عقیق اٹھا لیا, یاقوت مل گیا زمین میں پڑی ہوئی. افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا, انہوں نے کیا دنیا کی سیر نہیں کی, سیاحت نہیں کی, زمین میں گھومے پھرے نہیں کہ انہیں وہ قلب میسر آ جاتا, وہ دل مل جاتا. یہاں قلب سے مراد یہ دل نہیں ہے کہ جو ہمارے اعضائے بدن میں سے ایک عضو ہے کہ جو خون کو پورے بدن میں گردش دیتا ہے, ایسا نہیں ہے. یہاں قلب سے مراد ہے نفس انسانی, یہاں قلب سے مراد ہے حقیقت وجود انسانی, یہاں قلب سے مراد ہے روح انسانی, روح بشری. روح انسانی یا حقیقت وجود انسانی یا نفس انسانی, اس کو کہا جا رہا ہے کہ کیا انہیں وہ قلب میسر نہیں آ گیا کہ جس سے وہ تعقل کرتے یعنی سمجھتے حقیقتوں کو, یعقلون بہا, ان اپنے دلوں سے وہ سمجھتے حقائق کو, او آذان یسمعون بہا, یا انہیں کان میسر آ جاتے کہ وہ سن پاتے. دیکھیے عجیب و غریب آیت ہے خدا کی قسم. جب میرے سامنے کچھ نئے مضامین ہوتے ہیں تو میں بہت آہستہ آہستہ تقریر کو آگے بڑھاتا ہوں تاکہ خود بھی سمجھتا چلوں اور مجمع بھی دھیرے دھیرے سمجھتا چلے میرے ساتھ ساتھ. دو باتیں کہیں گئیں, کیا انہوں نے جو اللہ کو نہیں مانتے, رسول کو نہیں مانتے, امام کو نہیں مانتے, اب میں تفصیل سے وضاحت کر رہا ہوں, آخرت کو نہیں مانتے, حکم شریعت کو نہیں مانتے, کیا انہوں نے اور عذاب الہی کا یقین نہیں رکھتے, کیا انہوں نے دنیا کی زمین کی سیر نہیں کی؟ افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا, کہ وہ سیر کرتے تو انہیں وہ دل میسر آ جاتا جس سے وہ باتوں کو سمجھ پاتے. تو پہلا ٹکڑا کہا گیا کہ وہ دل میسر آ جاتا جس سے باتوں کو سمجھ پاتے. توجہ رہے, مضمون سنگین ہے, مضمون علمی ہے, اسے اکیڈمک انداز ہی میں لے کے آگے بڑھنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ مجلس کا اور اکیڈمیشینس کا رشتہ بھی قائم ہو جائے. جب تک دنیا میں وہ اکیڈمیشینس پیدا ہوں گے کہ جن کا تعلق فرش اعضا سے نہیں ہوگا تو دنیا میں تعلیم کا نظام سنور نہیں سکتا, اور جب وہ اکیڈمیشینس اور وہ ایجوکیشنسٹ پیدا ہونے لگیں گے کہ جن کی پہلی وفاداری اس فرش سے ہو. اب یہاں آپ مجھے جانبدار کہہ لیجئے, عقیدہ پرست کہہ لیجئے, عقیدت پرست کہہ لیجئے, پہلی وفاداری اس ممبر سے ہو, پہلی وفاداری اس فرش سے ہو, پہلی وفاداری اس مکتب اور مدرسے سے ہو, تب وہ دنیا کو, دنیا کے نظام کو وہ تعلیمی نظام اور سلیبس اور کریکولم اور پیٹرن دے سکیں گے کہ جو واقعاً انسان کے بچوں کو انسان بنا سکیں. تو بالکل اکیڈمک انداز میں میں آپ حضرات سے اس مرتبہ آج کم از کم آج کی گفتگو جو تمہیدی ہے, کیا انہوں نے زمین کی سیر نہیں کی کہ جس سے انہیں دل میسر آ جاتا, ان کے اندر وہ نفس ڈیولپ ہو جاتا, ان کے اندر وہ روح ڈیولپ ہو جاتی کہ جس سے وہ حقائق کا ادراک کر سکتے؟ اس کے فوراً بعد کہا او آذان یسمعون بہا, یا انہیں وہ کان میسر آ جاتے کہ جس سے وہ سن پاتے, اور اس کے فوراً بعد کہا فإنها لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب, اس لیے کہ آنکھیں بے نور نہیں ہوتی, آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, بلکہ دل اندھے ہوتے ہیں. اچھا ذرا اس مضمون کو تو دیکھیے, تجزیہ کیجیے, انالائز کیجیے کہ مضمون میں کہی کیا بات جا رہی ہے. یا تو پوری بات کہی جاتی کہ کیا انہوں نے سیر نہیں کی, سیاحت نہیں کی, کہ ان کے حواس خمسہ درست ہو جاتے,
ये सही देख पाते, सही सुन पाते, सही महसूस कर पाते, इनका मुँह का मज़ा जायका सही होता, इनका लामिसा सही होता, इनका सामिया बासरा सब सही होता। हवा से खमसा की बात होती है ना, ये अजीब बात है कि पहले सिर्फ एक कुल्ली बात कही गई, एक बुनियादी बात कह दी गई कि इनके पास वो दिल ही नहीं है जिससे ये हकायक का इदराक कर सकें। उसके बाद कहा गया कि वो कान नहीं है जिससे ये सुन सकें, और उसके बाद कहा गया कि इनकी आँखें अंधी नहीं हैं बल्कि इनके दिल अंधे हैं, कि जो इनके हकीकत ज़ात में छुपे हुए हैं। क़ुलूबुल्लती फिस्सुदूर, फिस्सुदूर से मुराद भी ये सीना नहीं है बल्कि इनके वजूद में, इनके हैकल बशरी में जो छुपा हुआ है कल्ब, जो रूह इनके अंदर छुपी हुई है, जो नफ्स इनके अंदर छुपा हुआ है, अगर वो नफ्स ही अंधा है, यानी वही कैफियत की चीज़ सामने है, आंखें खुली हुई हैं, रोशनी मौजूद है, बीच में कोई पर्दा हायल नहीं है और नज़र नहीं आ रहा है, तो ये आँखों का कसूर नहीं है, ये रूह का कसूर है, ये नफ्स का कसूर है, ये अक्ल का कसूर है। वाज़ेह है या नहीं वाज़ेह? क़ुरान मजीद ने इब्तिदा में जो बात कही कि क्या इनके पास दिल ही नहीं है, काश ये सैर करते, क्या इन्होंने सैर नहीं की कि इनके पास वो दिल ही पैदा ना हो सका कि जो हकायक का इदराक कर सकता, और या वो कान ही मयसर ना आ सके कि जिससे ये सुन पाते। यहाँ पर तमाम सरमाए इल्म बशरी को गोया दो हिस्सों में कुरान ने तकसीम कर दिया है, जिसकी बुनियाद पर आज तक मशरक़ी निज़ाम तालीम में दो इस्तिलाहें हैं। हम कुछ उलूम को कहते हैं उलूम अक़लिया, कुछ उलूम को कहते हैं उलूम नक़लिया या उलूम समईया। उलूम अक़लिया वो हैं कि जो इंसानी अक़ल की देन हैं, उलूम समईया वो हैं कि जहाँ तक इंसान की अक़ल बराह रास्त नहीं पहुँची बल्कि जो काल अल्लाह और काल रसूलुल्लाह के नतीजे में पहुँचे। आयत कह रही है कि न इनके पास वो दिल है कि ये बराह रास्त कुछ समझ सकें, न वो कान है कि ये काल अल्लाह और काल रसूलुल्लाह समझ सकें। यानी दिल में दीन से भी बेबहरा, इल्म दुनिया से भी बेबहरा, ये जाती तौर पर भी कायनात को समझ नहीं सकते, और कायनात को समझाने वाली बातें जब इन्हें सुनाई जाती हैं उसको भी नहीं सुन पाते, और उसका नतीजा ये है कि फिर इन्हें कुछ भी नजर नहीं आता, और इसलिए नजर नहीं आता कि आंखें बेनूर हैं बल्कि इसलिए नजर नहीं आता कि वो दिल बेनूर है, वो रूह नाबीना है कि जो इनके हैकल वजूदी के अंदर छुपी हुई है। अब मैं मजबूर हूँ हैकल वजूदी कहने पर, हमारे नौजवान पूछेंगे बच्चे ये हैकल क्या चीज़ है और वजूदी हैकल क्या होता है। बहरहाल इसे मशकूर हुसैन याद साहब से पूछ लीजिएगा, ये उर्दू के बहुत अच्छे उस्ताद हैं। तो ये आयत का मज़मून मैंने बज़ाहिर आपके सामने गुजारिश कर दिया, फिर गुफ्तगू को गालिबन मैं जितनी आहिस्ता गुफ्तगू कर रहा हूँ वक्त उतनी ही तेज़ी से गुज़र रहा है, फिर गुफ्तगू को यहाँ पर ले आऊँ आज इस मंजिल में कि इल्म बशरी, दामन बशर में दो किस्म के इल्म हैं। कुछ इल्म हैं जो इंसान ने ख़ुद अपने तजर्बे से हासिल किया, कुछ उलूम वो हैं कि जो उसे उसके अपने तजर्बे के नतीजे में नहीं मिले बल्कि अल्लाह की तरफ से वही नाजिल हुई, कुछ साहिबान वही थे उन्होंने आके इंसानी इल्म में इजाफा किया। वो इल्म वो है कि जो सही कान होने चाहिए सुनने के लिए, ऐसा न हो, दोनों कैफियतें कुरान में दूसरी जगहों पर अगर देखिए, ऐसा न हो कि जैसे चीज़ सामने है और नज़र नहीं आती, उसी तरह खतीब तकरीर कर रहा है और सुनाई नहीं देता, वो भी कुरान मजीद में है दूसरी जगह कि मस्जिद नबवी में मौजूद हैं, हुजूर तकरीर फरमा रहे हैं और हुजूर की तकरीर सुन के बाहर निकले और कहा माजा काला आने फन, ये क्या कह रहे थे,
ये क्या कह रहे थे कि मानी ये है कि कुछ सुना नहीं. अब कुरान मजीद कहता है कि अहु आज़ान यस्मऊना बिहा, इनके पास कान भी नहीं है कि जिससे सुन सकें, न कल्ब है कि जिससे देख सकें, खुद हकायक का इदराक कर सकें, और न कान है कि जिससे सुन सकें. तो नतीजा ये है कि फिर ये अंधे हो जाते हैं, नाबीना हो जाते हैं. और नाबीना भी इसलिए नहीं होते कि इनकी आँखें बेकार हैं, नाबीना इसलिए हैं कि इनके दिल बेनूर हैं. अच्छा, इस मज़मून को आगे बढ़ाने के लिए जो एक कुल्ली उन्वान है मेरे सामने, जो इंशाल्लाह कोशिश होगी कि अगले चंद दिनों में यहाँ जो किस्तें तकरीरों की होंगी उसमें उसे मुकम्मल किया जा सके, वो है हकीकत अक्ल व नफ्स. और मेरा ख़्याल है कि यह आप में से हर एक के दिल की आवाज़ होगी. हकीकत अक्ल व नफ्स, हर शख्स सोचेगा कि अक्ल कहते किसे हैं. हर शख्स अक्ल रखने का मुद्दई है. कोई ये बावर करने के लिए तैयार नहीं है कि मैं बेअक्ल हूँ, मगर मैं कहूँगा कि अक्ल कहते किसे हैं उसे डिफ़ाइन कीजिए, तारीफ़ कीजिए, तो बहुत मुश्किल हो जाएगी. हर शख्स नफ्स रखता है, रूह रखता है अपने पास, मगर रूह की सही और सच्ची और परफेक्ट डिफिनेशन, सही तारीफ बहुत मुश्किल है ना. तो कोशिश होगी कि हकीकत अक्ल व नफ्स पे गुफ्तगू आगे बढ़े. लेकिन हकीकत अक्ल व नफ्स पर गुफ्तगू के आगे बढ़ने के साथ साथ आज इसी आयत की रोशनी में दो एक जुमले कम से कम वो तो हो जाएं कि जिसे माल मजलिस हम कह सकें. देखिए, कमाल अकली लाजिम नहीं है कि एक इंसान मोमिन हो. मैं अजीब व गरीब बहस छेड़ रहा हूँ. एक इंसान इस्तिलाहन मुस्लिम हो, मोमिन हो, तभी उसे अक्ल बशरी हासिल हो. ये ज़रूरी नहीं है वो कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता हो, कलिमा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ता हो. सलावत पढ़िए मुहम्मद वाले. तभी उसे अक्ल बशरी नसीब हो. अक्ल बशरी आम है. अक्ल जो अक्ल ईमानी जिसे कहते हैं, जो अक्ल खुदा शनास है, जो अक्ल नबूवत शनास है, जो अक्ल इमामत शनास है, जो अक्ल आखिरत व माद शनास है, वो कमाल अक्ल की मंजिल बहुत बुलंद है. लेकिन इब्तिदान वो जौहर अक्ल जो हर फर्द बशर में पाया जाता है, वो मशरूत नहीं है कि कोई कलिमा पढ़े तभी अक्ल हासिल हो. लेकिन अगर दुनिया में इंसान सैर करे, तजरबे हासिल करे, यहाँ जो बात कह रहा था कि अक्ल के परवान चढ़ने और तरबियत पाने और तरक्की करने के साइंसी उसूल को आयत पेश कर रही है, वो यही है कि आप किसी शख्स को एक जिंदान में मुकैद कर दीजिए, दुनिया से वो कटा हुआ हो, पूरी ज़िंदगी बसर कर दे एक जिंदान में, उसकी अक्ल उतनी बालिदा नहीं होगी. उसे एक जगह मुकैद करके आप दुनिया भर की किताबें पढ़ा दें तब भी उसकी अक्ल उतनी बालिदा नहीं होगी. अगर वो किसी जिंदान में मुकैद है, लेकिन अगर वो इल्म हासिल करने के साथ साथ, किताब पढ़ने के साथ साथ दुनिया में मुशाहदा भी कर रहा है, तो उसके मुशाहदात और तजरबात उसकी अक्ल को तरक्की की मंजिलों तक ऊपर उमूदी खत में उठाएंगे, बुलंद होगी अक्ल, और उफ़ुकी समतों में भी उस अक्ल में वसअत पैदा होगी. उमूदी बुलंदी भी आएगी और उफ़ुकी समतों में भी वसअत पैदा होगी, और ये उस अक्ल में पैदा होगी जो खुद कोई हजम नहीं रखती. और हमारे यहाँ अक्ल कोई हजम नहीं रखती, ये फिर बार बार डिस्कस करूँगा और इस पर दलील पेश करूँगा. खुद नफ्स इंसानी कोई हजम नहीं रखता, जिस्म हमारा हजम रखता है, नफ्स में कोई हजम नहीं है. वॉल्यूम, हजम यानी वॉल्यूम. नफ्स में कोई वेट भी नहीं है, वजन भी नहीं है. मैं तमहीद में आज ही अर्ज कर दूँ
کہ برسوں قبل ایک کتاب امریکہ سے شائع ہوئی تھی جو کئی بہت سے سائنسدانوں نے مل کے لکھی تھی مرتب کی تھی وہی اجماع سائنسدانوں کا اور اس کتاب کا نام تھا لائف آفٹر ڈیتھ زندگی بعد از موت اس میں انہوں نے کچھ تجربے لکھے کہ ہم نے آخری وقت میں بالکل آخری لمحات میں جب یقین ہو گیا کہ یہ شخص اب دم توڑنے والا ہے تو اسے مخصوص ایک لیب میں رکھا اور اس کا وزن جو ہے وہ ریکارڈ کیا تو انتقال سے پہلے جو وزن تھا اور انتقال کے بعد جو وزن تھا اس میں معمولی سا تفاوت ملا اور وہ تفاوت کتنا تھا کہیں 10 گرام کہیں 8 گرام کہیں 9 گرام اور اس سے یہ نتیجہ اخذ کیا ہمارے بعض مطالعہ کرنے والوں نے کہ روح کا ویٹ جو ہے وہ 9 گرام یا 10 گرام یا 8 گرام دیکھیے میں نے نقل کی یہ بات اور آپ ہنسنے لگے یہ ایسی بات ہے کہ جو مکتب اسلامی کی ابجد جاننے والا بھی باور نہیں کر سکتا اس لیے کہ روح ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے نفس ایبسٹریکٹ ریئلٹی ہے مجرد حقیقت ہے مجرد حقیقت ہے کمپلیٹلی ماس لیس ہے اس میں کوئی ماس نہیں پایا جاتا کمپلیٹلی ویٹ لیس ہے اس میں کوئی وزن نہیں پایا جاتا اس میں کوئی والیوم نہیں پایا جاتا نہ حجم ہے نہ وزن ہے کچھ نہیں ہے اس میں نہ کوئی مواد ہے مادے کی جنس سے ماس نہیں ہے اس میں پھر بھی وہ ہے اور آپ میں سے کوئی اس کے ہونے کا انکار نہیں کر سکتا اگر اسی کے ہونے کا انکار کر دیں تو جو کچھ آپ کے پاس ویٹ اور ماس ہے وہ سب بے معنی ہو جائے گا یہ جو اتنا بڑا آپ ہیکل لے کر گھوم رہے ہیں جو متحرک ہے میں گفتگو کر رہا ہوں اور آپ سماعت فرما رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں اور بعض وہ باتیں بھی سمجھتے چلے جا رہے ہیں جو میں نہیں بھی کہہ رہا ہوں یہ کون سی قوت ہے یہ وہی قوت ہے نفس کی قوت روح کی قوت اور عقل کیا ہے عقل نفس اور روح سے جدا کوئی چیز نہیں ہے کہ ایک چیز کا نام ہو روح اور ایک چیز کا نام ہو عقل ایسا کچھ نہیں ایک ہی چیز ہے آپ کے ہیکل بشری میں ہیکل مادی میں یہ جو آپ کا بدن ہے مادی یہ جو میٹیریل باڈی ہے اس میں ایک ہی چیز ہے وہ ہے روح یا اسے کہہ لیں نفس اسی کی ایک قوت کا نام ہے عقل اسی کی ایک اچھا وہ کون سی قوت ہے جس کا نام ہے عقل توجہ رہے روح کی وہ کون سی قوت ہے جس کا نام ہے عقل روح میں کتنی قوتیں ہیں ایک روح میں کتنی صلاحیتیں ہیں اسی آیت کی روشنی میں جب کوئی آنکھیں رکھتے ہوئے دیکھ نہ پائے تو قرآن کہہ رہا ہے کہ ان کی آنکھیں بے نور نہیں ہیں روح ان کی قلب بے نور ہے اس کے معنی یہ ہے کہ آنکھوں میں جو دیکھنے کی قوت ہے وہ بھی روح نے آنکھوں کو عطا کی ہے آنکھیں خود نہیں دیکھتی روح ہے جو آنکھ کے وسیلے سے دیکھتی ہے تو اس کا مطلب پھر زبان خود نہیں بولتی یہ روح ہے جو زبان کے وسیلے سے بولتی ہے اس کے معنی ہے کہ کان خود نہیں سنتے یہ روح ہے جو کان کے وسیلے سے سنتی ہے نا یہ ایک منزل ہے تو روح کی ایک قوت وہ ہے جو کان کے وسیلے سے سنتی ہے آنکھ کے وسیلے سے دیکھتی ہے تو کیا اس سے برتر بھی تو روح میں قوت ہو سکتی ہے کہ جو آنکھ کے وسیلے سے نہ دیکھے بے واسطے چشم ظاہری دیکھ لے کان کے وسیلے سے نہ سنے بے واسطے گوش ظاہری سن لے روح میں وہ قوت بھی ہو سکتی ہے تو جب روح حواس خمسہ کے ذریعے سے کوئی چیز درک کرتی ہے تو اس قوت کو ان حواس کے حوالے سے نام دیا جاتا ہے
اور جب یہی روح حواس خمسہ سے بے نیاز ہو کر براہ راست درک کرے تو اس کی اس قوت کو عقل کا نام دیا جاتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. روح کی وہ قوت جو آنکھوں سے دیکھے وہ بصارت ہے, روح کی وہ قوت جو کانوں سے سنے وہ سماعت ہے, روح کی وہ قوت جو آنکھوں کے بغیر دیکھ لے وہ عقل ہے, روح کی وہ قوت جو کان کے بغیر سن لے وہ عقل ہے, روح کی وہ قوت جو زبان کے بغیر چکھ لے وہ عقل ہے, روح کی وہ قوت جو تعلق جسمانی قائم کیے بغیر لمس حاصل کر لے وہ عقل ہے. اب سمجھے آپ عقل کیا ہے, عقل کیا ہے سمجھے آپ. اور یہ عقل بھی ضروری نہیں ہے کہ صرف مرد مسلم میں پائی جائے. توجہ رہے, توجہ رہے, وقت ختم ہو چکا آج کی تقریر کا, لیکن یہ قوت بھی وہ ہے کہ جو دوسروں میں بھی پائی جا سکتی ہے, کہ جو ایسے افراد ہوں کہ سامنے نظر کچھ آ رہا ہے اور ان کو دیکھ کر وہ بھی دیکھ لیں جو نظر نہیں آ رہا ہے دوسروں کو. توجہ رہے. اور جہاں یہ عقل پیدا ہو جائے, جہاں یہ عقل پیدا ہو جائے وہاں یا انسان جنت حاصل کر لیتا ہے یا کم از کم جہنم سے بچ جاتا ہے, عذاب خدا سے محفوظ رہ سکتا ہے عقل کی بنیاد پر. عقل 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 وہ ہے جو انسان کو عذاب سے محفوظ رہنے کا سبق سکھاتی ہے. اتنی پوری تمہید صرف ایک واقعے میں سمجھ میں آ جائے گی, میدان مباہلہ میں آنے والی پانچ ہستیاں تھیں جو سامنے آئیں, دنیا کی نگاہیں دیکھ رہی تھیں, ایک محمد ابن عبداللہ ہے جو آ رہا ہے, ایک علی ابن ابی طالب ہے جو آ رہا ہے, ایک فاطمہ زہرہ بنت پیغمبر ہے جو تشریف لا رہی ہے, ایک حسن ہے, ایک حسین ہے, فرزندان پیغمبر ہیں, بس یہی نہ دیکھ سکتے تھے. آج تک ہمارے مفسرین اس سے آگے کچھ نہ دیکھ سکے, مگر نصارہ نجران وہ عقل رکھتے تھے کہ ان کو دیکھ کر انہوں نے کلمہ پڑھا. ہم ایسی ہستیاں دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ پہاڑ کو اشارہ کر دیں تو اپنی جگہ سے ہٹ جائے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. عقل تھی ان کے پاس, وہ عقل تھی جو دیکھ رہی تھی. انہوں نے نہ دعا کے کلمات سنے تھے, نہ کبھی یہ معجزہ دیکھا تھا کہ انہوں نے پہاڑوں کو ہٹا دیا ہو, دریاؤں کا رخ موڑ دیا ہو. وہ نجران میں رہتے تھے, یہ مدینے میں. وہ نجران میں, یہ مدینے میں. اتنا فاصلہ مگر سیر زمین جو کی, کم سے کم نجران سے مدینے تک تو آئے. اتنی ہی سیر, اتنا ہی سفر, زمینی سفر. اگر زمینی سفر بھی اخلاص کے ساتھ ہو, یہاں پھر عرض کروں گا, میں پھر عرض کروں گا, کم سے کم ان کے اس اخلاص کا میں قائل ہوں کہ انہیں ان میں سے کچھ وہ تھے جن میں حقیقت جوئی اور حقیقت طلبی کی راہ میں اخلاص پایا جاتا تھا, اور کچھ وہ تھے جو کم سے کم جو بھی دین انہیں ملا تھا وہ اپنے اس دین کے مخلص ضرور تھے. جو بھی انہیں ملا تھا, انہیں بتایا گیا کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں, بس انہوں نے باور کر لیا, اپنے عقیدے کے مخلص تھے, اپنے عقیدے کے وفادار تھے. یہ اپنے جو چیز انسان علمی طور پر باور کر رہا ہو,
کم سے کم اسی سے اگر وفادار ہو تو اس کی انسانیت کا ایک معیار قائم ہو جاتا ہے. اسی حقیقت کی طرف ہمارے دانشور شاعر نے کہا کہ وفاداری بشرطِ استواری اصل ایمان ہے. وفاداری بشرطِ استواری اصل ایمان ہے. مرے بت خانے میں تو کعبے میں گاڑو برہمن کو. کیوں؟ یعنی اگر واقعاً وہ یہ سمجھ رہا ہے کہ یہی خدا ہے اور آخر تک جسے خدا سمجھا اسی کو پوجتا رہا تو کم سے کم اس نے وفاداری تو کی. عبرت ہے یہ ان کے لیے جو سمجھتے بھی رہیں کہ یہ باب علم ہیں اور اس کے باوجود اس سے علم حاصل نہ کریں. معلوم ہے کہ یہ باب علم ہے, معلوم ہے کہ یہ شہر علم ہے, معلوم ہے کہ یہ ہم سے زیادہ قضاوت میں ہم سے زیادہ ہیں, معلوم ہے کہ یہ کیا ہیں, معلوم ہے, یقین ہے, خود گواہی دیتے ہیں. حدیث کی کتابیں گواہ ہیں, تاریخ کی کتابیں گواہ ہیں, سیرت کی کتابیں گواہ ہیں, بار بار اعلان کرتے ہیں. جب کوئی مشکل ہوتی ہے پوری مجلس شورا موجود ہونے کے باوجود ایک علی کے نہ ہونے سے مشکل حل نہیں ہوتی. بلاؤ علی کو, بلاؤ ابو الحسن کو, ابو الحسن آتے ہیں مشکل حل ہو جاتی ہے, اعتراف ہوتے ہیں. اگر یہ نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جاتے ہیں. ایک بار نہیں, دو بار نہیں, 70 بار اعتراف کے باوجود اور اس کے باوجود کمی کس بات کی ہے؟ وفاداری بشرطِ استواری اصل ایمان ہے. اصل ایمان فرمایا وہ نصارائے نجران کم سے کم اپنے عقیدے سے بھی وفادار تھے, اپنے عقیدے کے وفادار تھے. یا پھر ان میں سے کچھ وہ تھے جو حقیقت جو تھے, حقیقت طلب تھے. اس دو خصوصیت نے ان کے اندر وہ عقل بیدار کر دی کہ نجران سے مدینے تک جو آئے تو بس انہوں نے چہرے دیکھے, چہرے دیکھے اور پوچھا, پہچانتے ہوتے تو پوچھتے کیوں؟ کہا بتاؤ یہ محمد لے کر کسے آ رہے ہیں؟ غیروں کو لا رہے ہیں یا اپنے اہل بیت کو لا رہے ہیں؟ اور جب یہ معلوم ہو گیا کہ نہیں غیر کو نہیں اپنے اہل بیت کو لے کر آ رہے ہیں تو پھر گواہی دی کہ ہم تو ایسے چہرے دیکھ رہے ہیں کہ جو پہاڑ کے لیے دعا کرنے تو وہ اپنی جگہ چھوڑ دے, دریا کو اشارہ کرنے تو وہ اپنا رخ موڑ دے. یہ عقل تھی ان کی کہ جو نظر نہیں آ رہا تھا اسے بھی دیکھ لیا. یہ چیز حواس خمسہ سے نظر آنے والی نہیں ہے. تاثیر دعا وہ بھی حرف دعا کے ادا ہونے سے پہلے. ابھی دعا کی نہیں ہے اور تاثیر دعا دیکھ لی. یہ ہے روح کی وہ قوت جسے کہتے ہیں عقل. آپ سمجھے آپ عقل کس کا نام ہے؟ جسے قرآن مجید کہہ رہا ہے کہ افلم یسیروا فی الارض فتکون لہم قلوب یعقلون بہا. کیا انہوں نے زمین کی دنیا کی سیر و سیاحت نہیں کی کہ ان کے پاس وہ دل ہو جاتے پیدا, دل یعنی وہ روح پیدا ہو جاتی, وہ نفس پیدا ہو جاتا کہ جو تعقل رکھتا, جوہر عقل رکھتا. وہ نفس جوہر عقل رکھتا. عقل نفس کی ایک قوت ہے. اور کیسی قوت ہے؟ یعنی عقل بشری ابھی ہم نے ڈسکس کی ہے. ہم نے عقل بشری کی ایک تاریخی مثال دی. نصارہ ہیں, کتاب میں تحریف ہو چکی ہے, عقیدے بگڑ چکے ہیں, توحید سلامت نہیں ہے, نبی وقت کو پہچانتے نہیں ہیں, پھر بھی ان کی عقل اتنی بالیدہ ہے عقل بشری کہ حرف دعا کے
ادا ہونے سے پہلے تاثیر دعا کو کنسیو کر لیا. سمجھ گئے کہ کیا قیامت آ جائے گی اگر انہوں نے دعا کر دی. توجہ ہے واقعے کو, جذب کیا آپ نے, بحث جذب کی. اب میں ایک جملہ کہوں گا اور اس کے بعد آج کی گفتگو مختصر کر دوں گا. یہاں تک اگر آپ پہنچ گئے کہ عقل بشری میں یہ صلاحیت موجود ہے, عقل بشری, عقل مشرک, تسلیس کا قائل مشرک ہے, مشرک انسان میں اگر کچھ خوبیاں ہوں, حقیقت کی تلاش ہو, حقیقت کی طلب ہو, حقیقت کی جستجو ہو, یا اپنے ہی عقیدے سے سچی وفاداری ہو, تو اس میں یہ عقل پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ نادیدہ حقیقتوں کو بھی ذہن میں اس کی تصویر اتار سکتا ہے. تو جہاں عقل کامل ہوگی, جہاں ایمان ہوگا, اور ایمان بھی معمولی نہیں, ایمان بھی معمولی نہیں, جہاں ایسا ایمان ہوگا کہ اللہ کے رسول کو یہ کہنے کی ضرورت ہی نہ پیش آئے کہ آپ ایمان لے آئیے. دیکھیے ایمان لے آئیے یہ کس سے کہا جائے گا؟ اللہ نے اپنے رسول کو دنیا میں بھیجا ہے کس لیے؟ کافر کو مومن بناؤ. رسول جسے کافر سمجھیں گے اسی سے تو کہیں گے کہ ایمان لے آئیے. اور اس موقع پر میں ایک مثال عرض کر دوں. میں یہاں ممبر پر ہوں, تقریر کر رہا ہوں. تقریر سے پہلے تو ہو سکتا تھا, ممکن تھا کہ عقیل صاحب کھڑے ہو کر, یا مقیل صاحب, یا معید صاحب, یا بدر صاحب, جو بھی منتظمین میں سے ہیں, یہ کھڑے ہو کے کہتے, کنڈکٹ کرنا جسے کہتے ہیں, کہ وہ جناب والا نظامت فرماتے کہ اب میں فلاں صاحب سے کہہ رہا ہوں کہ سوز پڑھیں, مرثیہ پڑھیں, سلام پڑھیں, اور پھر کہتے کہ میں فلاں صاحب سے کہہ رہا ہوں کہ وہ ممبر پہ آ جائیں اور تقریر فرمائیں. تقریر شروع ہونے سے پہلے تو اس کا امکان تھا, اب میں ممبر پہ ہوں, تقریر جاری ہے. اب بیچ میں کھڑے ہو کے اگر کہیں کہ میری درخواست ہے کہ آپ تقریر فرمائیں, تو آپ بتائیے کہ یہ کتنے اچھے منتظم سمجھے جائیں گے؟ میری عقل کا فطور سمجھا جائے گا یا ان کی عقل کا فطور؟ اب میں کہتا ہوں کہ پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک دنیا کو مومن بنانے کے لیے آئے تھے, مگر بس میرا یہ جملہ یاد رکھیے گا کہ جو پہلے ہی سے ممبر ایمان کے بلند ترین زینے پر بیٹھا ہوا ہو اس سے یہ کہنا کہ ایمان لے آئیے بے محل بات ہے, بالکل بے محل بات ہے, حکمت کے خلاف ہے, حکمت کے خلاف ہے, عصمت کے خلاف ہے, حکمت کے بھی خلاف ہے, عصمت کے بھی خلاف ہے. غور فرمایا آپ نے. تو بہرحال ایسا اگر کوئی مومن ہو کہ جس کے کمال ایمانی کا کلمہ, ایک جملہ آج عرض کر رہا ہوں, دنیا کہتی ہے کہ رسول کے چچا حضرت ابو طالب نے نعوذ باللہ کلمہ نہ پڑھا, میں کہتا ہوں ابو طالب وہ مومن کامل اور ولی خدا ہے جس کے ایمان کا کلمہ زندگی بھر مصطفیٰ پڑھتے رہے. صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد.
سوچ سمجھ کے میں نے جملہ کہا ہے. آپ کہتے ہیں انہوں نے کلمہ نہیں پڑھا, ان کے ایمان کا یہ کلمہ پڑھتے رہے, یہ گواہی دیتے رہے قدم قدم پر کہ وہ کتنا بڑا صاحب ایمان تھا, کامل الایمان تھا, صاحب ولایت تھا. یہ صاحب ولایت میں کہنا کبھی نہیں بھولتا, اس لیے کہ میں نے ہی بہت پہلے لکھنؤ میں ایک مرتبہ ایک تقریر میں گزارش کی تھی کہ عم پیغمبر, ناصر رسول, ناصر نبوت. خدا کو قرض حسنہ دینے والا, دست خدا بن کے اس کے رسول کی مدد کرنے والا, وہ کہ مدد انہوں نے کی اور ان کی مدد کو پیش نظر رکھ کر اس نے قرآن میں کہا کہ رسول مدد ہم نے کی. جملے آتے چلے جا رہے ہیں تو گزارش کروں. دیکھیے ایک حدیث ہے, یہ حدیث مستند ترین حدیث کی کتابوں میں ہے, لیکن حضرات عرفا اور صوفیہ نے, صوفیہ کرام نے, عرفا نے, اہل اللہ نے اسے بہت زیادہ کوٹ کیا ہے, بہت زیادہ نقل فرمایا ہے. اور وہ حدیث یہ ہے کہ پروردگار فرماتا ہے کہ جب میرا کوئی بندہ مجھ سے قریب ہونے کے لیے نوافل ادا کرتا ہے, مستحبات ادا کرتا ہے, عبادتیں زیادہ کرتا ہے, واجبات نہیں, واجبات سے بڑھ کر نوافل, جب نوافل زیادہ ادا کرتا ہے, زیادہ پڑھتا ہے, تو اس کا رتبہ بلند ہوتا چلا جاتا ہے, وہ مجھ سے قریب ہوتا چلا جاتا ہے, وہ مجھ سے قریب ہوتا چلا جاتا ہے, یہاں تک کہ پھر میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں, میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں. یہ حدیث ہے, میں اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں, میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں, پھر وہ کچھ نہیں کرتا, میں کرتا ہوں. یہ حدیث ہے, حدیث قدسی, جسے عرفا اور صوفیہ نے بہت زیادہ نقل فرمایا ہے. تو اب ایک معیار قائم ہوا کہ جو ایمان کے بلند ترین درجے پر فائز ہو اور عبادت و ریاضت و تقوی اور ادائے نوافل و مستحبات میں بلند ترین منزل تک پہنچ جائے, اس کی ایک نشانی یہ ہے کہ سند اسے یہ ملتی ہے کہ جو کام وہ کرتا ہے خدا کہتا ہے یہ کام یہ نہیں کر رہا ہے, میں کر رہا ہوں, یہ کام اس نے نہیں کیا بلکہ میں نے کیا. اور یہ شان, یہ کیفیت, یہ شان خود اس نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس شان کا اظہار فرمایا. قرآن مجید میں آیت ہے کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, یا آپ نے تھوڑی ان کی طرف کنکریاں پھینکی ہیں, میں نے پھینکی ہیں کنکریاں. ہیں تو اب رسول کا درجہ سمجھ میں آیا کہ یہ آپ نے نہیں کنکریاں پھینکی, میں نے کنکریاں پھینکی. ہیں اب سورہ وضحا میں پڑھیے, الم یجد کا یتیمن فاوا, کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا اور آپ کو پناہ نہیں دی؟ تاریخ کہتی ہے پناہ دی ابو طالب نے, خدا کہتا ہے پناہ دی میں نے. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. یہ حدیث ہے, حدیث قدسی, جسے عرفا اور صوفیہ نے بہت زیادہ نقل فرمایا ہے. تو اب ایک معیار قائم ہوا کہ جو ایمان کے بلند ترین درجے پر فائز ہو اور عبادت و ریاضت و تقوی اور ادائے نوافل و مستحبات میں بلند ترین منزل تک پہنچ جائے, اس کی ایک نشانی یہ ہے کہ سند اسے یہ ملتی ہے کہ جو کام وہ کرتا ہے خدا کہتا ہے یہ کام یہ نہیں کر رہا ہے, میں کر رہا ہوں, یہ کام اس نے نہیں کیا بلکہ میں نے کیا. اور یہ شان, یہ کیفیت, یہ شان خود اس نے اپنے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اس شان کا اظہار فرمایا. قرآن مجید میں آیت ہے کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رما, یا آپ نے تھوڑی ان کی طرف
کنکریاں پھیکی ہیں, میں نے پھیکی ہیں کنکریاں, ہیں تو اب رسول کا درجہ سمجھ میں آیا کہ یہ آپ نے نہیں کنکریاں پھیکی, میں نے کنکریاں پھیکی ہیں. اب سورہ وضحا میں پڑھیے, الم یجد کا یتیمن فاوا, کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا اور آپ کو پناہ نہیں دی؟ تاریخ کہتی ہے پناہ دی ابو طالب نے, خدا کہتا ہے پناہ دی میں نے. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. سامنے کی باتیں, یہ کوئی بہت اسرار و رموز و غوامز تھوڑی ہیں, سامنے کی باتیں. جو اس درجے پر فائز ہو اسے ولی اللہ کہتے ہیں. اس کے ایمان کو زیر بحث لانا جسارت ہے, گستاخی ہے, سوء ادب ہے. بہرحال, لیکن اس تسلسل میں جو میں گزارش کر رہا تھا کہ ایک وہ ایمان ہے, ایک وہ کہ جو مشرک ہیں, نصارہ نجران میں سے ہیں, انہوں نے جب یہ عقل حاصل کر لی, پیدا کر لی کہ جناب والا جو حرف ادا نہیں ہوا اس کی تاثیر تک پہنچ گئے, تو جو اس ایمان اور ولایت کے درجے پر فائز ہو اس کی عقل کتنی کامل ہوگی. اسی لیے تاریخ میں دیکھیے محمد مصطفیٰ نے نبوت کا اعلان و اظہار بعد میں کیا, ابو طالب نے یہ پہلے اعلان کر دیا کہ یہ ہونے والا نبی ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. ابو طالب نے پہلے ہی فرما دیا یہ پیدا ہونے والا بچہ یہ نبی ہے, اور یہی ابو طالب وہ تھے, نبوت کا بھی اعلان نہیں ہوا, ولایت کا اعلان بھی نہیں ہوا, لیکن جب خانہ کعبہ میں کوئی بچہ پیدا ہوا تو مژدہ سنا دیا کہ یہ پیدا ہونے والا اس کا وصی ہے. یہ خبر کون دے رہا ہے؟ یا تو یہ مان لیجئے کہ نعوذ باللہ ان کے پاس وحی آتی تھی, نعوذ باللہ یہاں میں کہہ رہا ہوں چونکہ وحی نہیں آتی تھی, جبرائیل آتے ہوں گے خدمت گزاری کے لیے, وحی لے کے نہیں آتے تھے, خدمت کے لیے آتے ہوں گے, بے شک آتے ہوں گے. ارے حسنین کا جھولا جھلانے اگر آئے ہوں گے تو کیا علی کی خدمت کے لیے نہ آئے ہوں گے؟ علی کی خدمت کے لیے نہ آئے ہو؟ حسنین تو زہرا کی آغوش میں رہے. حسنین کی ولادت جب ہوئی تو زہرا کے گھر میں بنی ہاشم کی خواتین تھیں, علی کی ولادت جب ہوئی تو خانہ کعبہ کا دروازہ تو بند تھا, دیوار بھی بند تھی, وہاں اہتمام کس کے ہاتھ میں تھا؟ اہتمام کس کے ہاتھ میں رہا ہوگا بتائیے؟ جناب مریم آئیں, جناب آسیہ آئیں, جناب سارا آئیں, جنت سے حوریں آئیں, سب آئیں, مگر یہ نظام الہی ہے جو اس دنیا میں, دست ادب جوڑ کے عرض کر رہا ہوں, اس دنیا میں شرفا کا آج بھی دستور یہی ہے, جب خواتین کا کارما جاتا ہے تو آگے آگے کوئی مرد ضرور ہوتا ہے. میں کہتا ہوں جب وہاں سے ان مقدس اور معصوم خواتین کا قافلہ چلا ہوگا, حوروں کا قافلہ چلا ہوگا, تو آگے آگے جبرائیل بھی آئے ہوں گے خدمت گزاری کے لیے. خانہ ابو طالب میں جبرائیل آتے رہے, وحی لے کے نہیں آئے, اور جب وحی لے کے نہیں آئے تو پھر کیسے ابو طالب نے کہہ دیا کہ یہ پیدا ہونے والا نبی ہے, یہ پیدا ہونے والا وصی؟ مان لیجئے کہ وہ قلب حاصل تھا. ابو طالب کے سینے میں وہ قلب تھا جس قلب پر مشیت ناز کر سکتی ہے. صلوات پڑھ دیں محمد و آل محمد. وہ قلب, وہ قلب حاصل تھا. افلم یسیروا فی الارض فتكون لهم قلوب يعقلون بها.
اور ابو طالب کے پاس وہ قلب بھی تھا ذاتی بصیرت بھی تھی او آذان یسمعون بها اور وہ کان بھی تھے جس سے سن سکتے تھے وہ کان بھی تھے جس سے سن سکتے تھے یعنی حضرت ابو طالب کے پاس وہ سرچشمہ علم تھا کہ جہاں اجتماع تھا علوم عقلی کا بھی اور علوم سمعی کا بھی عجیب و غریب منزل آ گئی عجیب و غریب منزل ہے اور اسی لیے میں گزارش کرتا ہوں کہ پورے تاریخ عرب میں ادب عربی میں عربی کی کلاسیکل پوئٹری میں اگر سب سے بڑا مفکر شاعر کوئی ہوا ہے تو اس کا نام ہے ابو طالب دیوان حضرت ابو طالب اٹھا کے دیکھیے توحید کی باتیں اس میں ہیں نبوت کے اسرار اس میں ہیں امامت کا تذکرہ اس میں ہے شرائط نبوت و امامت کا معیار اس میں ہے عصمت کی بات اس میں ہے آخرت کی بات اس میں ہے اور یہ پورا دیوان ابو طالب کا وہ ہے کہ جسے کوئی عقل عیار نہیں عقل وفادار چاہیے مطالعے کے لیے مطالعے کے لیے عقل وفادار چاہیے عقل وفا شعار چاہیے تو یہ جناب ابو طالب تھے جن کے پاس قلب ذاتی وہ تھا عقل ذاتی وہ تھی کہ جو حقائق کو دیکھ لیتی تھی جیسے نصارائے نجران نے دیکھا بلا تشبیہ بلا تشبیہ ان کی تشبیہ نہیں ہے وہ مشرک ہیں یہ موحد وہ مشرک ہیں یہ موحد وہ منکر رسول ہیں یہ مصدق رسول ان کا کوئی وجہ شباہت نہیں ہے اسی لیے کہہ رہا ہوں بلا تشبیہ اردو میں بھی کیا کیا ترکیبیں بلا تشبیہ جناب ابو طالب وہ نصارۂ نجران ہیں کہ جو حرف ادا ہونے سے پہلے سمجھ جاتے ہیں تاثیر اور یہ چہرہ دیکھا اور کہا یہ پیدا ہونے والا نبی ہے یہ پیدا ہونے والا وصی اور یہی نہیں اب یہ وہ آذان یسمعون بها وہ کان بھی تو دکھائیں آپ حضرت ابو طالب کے کہ جس سے وہ سنتے ہوں سنتے ہوں ابو طالب کی سماعت کتنی بلند تھی یہ تو تب سمجھ میں آ جائے گا جب قرآن مجید نازل ہونے سے پہلے اس کی کوئی آیت ابو طالب کی زبان سے ادا ہو جائے تو معلوم یہ ہوگا کہ کل کے مشیت وہاں آیت لکھ رہی تھی سریر خامہ مشیت ابو طالب سن رہے تھے صلوات پڑھتے محمد و آل محمد غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے یہ ابو طالب تھے جو سریر کل کے مشیت کو سن رہے تھے وہاں لکھا الحمدللہ رب العالمین یہاں کہا الحمدللہ رب العالمین تو قلب بھی تھا ابو طالب کے پاس اور وہ کان بھی تھے ابو طالب کے پاس کہ جس سے علوم سمعی بھی ان کے پاس تھا علوم نقلیہ کے بھی جامع تھے علوم عقلیہ کے بھی جامع تھے یہ تھا رتبہ علمی ہے ابو طالب یہ ابو طالب کی دانشوری کا معیار ہے یہ ابو طالب کی علمیت کا معیار ہے یہ ابو طالب کے عرفان کا معیار ہے اب عارف وہ کہلائے گا جو ابو طالب کی معرفت پیدا کر لے بدلے معیاروں کو ایسا نہ ہو کہ ہنوز روز اول ہے لیکن معرفتیں بڑھتی ہیں نا زمانہ گزرنے کے ساتھ معرفت بڑھنی چاہیے کبھی پردے پڑے ہوئے تھے کبھی پردے پڑے ہوئے تھے کلام حضرت ابو طالب نہیں ملتا تھا تاریخ میں واقعات یکجا نہیں ملتے تھے ایک سطر یہاں ہے ایک سطر وہاں ہے ایک سطر وہاں ہے تو اکیڈمیشنز کو ریسرچرز کو تحقیق کرنے والوں کو زحمت درپیش ہوتی تھی اب 1400 برس گزر گئے ساری تاریخیں چھپ گئیں کتابیں چھپ گئیں ریسورسز جو ہیں موجود ہیں مٹیریل جو ہے پبلش شکل میں موجود ہے اور جو پبلش نہیں ہوا مخطوطات بھی موجود اور محفوظ ہیں اب کسی ابہام کو درمیان میں نہیں رکھنا چاہیے اب صاف یہ بات کہنی چاہیے کہ آج اس کا ایمان زیر بحث آئے گا جو ان کی ولایت کا قائل نہ ہو
اب ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ نعوذ باللہ خاکم بدہن یہ جرات کریں, یہ جسارت کریں, یہ اساعت ادب کریں, یہ بے لطفی کی گفتگو کریں, یہ بد تہذیبی کی گفتگو کریں کہ ابو طالب ایمان لائے تھے یا نہیں. جہاں کسی نے کہا کہ ابو طالب ایمان نہیں لائے تھے, ہم دیکھیں گے کہ آپ کے دل میں نور ایمان ہے کہ نہیں. اس لیے کہ ایمان کو نور ایمان ہی پہچان سکتا ہے. اگر کہیں ایمان ہے اور پہچانا نہیں جا رہا ہے تو ایمان کا قصور نہیں ہے, نہ پہچاننے والے کا قصور ہے. فَإِنَّهَا لَا تَعْمَ الْأَبْصَارِ, آنکھیں بے نور نہیں ہیں, ولیکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور, وہ قلوب بے نور ہیں کہ جو ہیکل بشری میں نظر آ رہے ہیں. بس گفتگو ایک منزل تک پہنچ. تو خلاصہ کلام علمی اعتبار سے یہ تھا کہ عقل اور نفس کی حقیقت میں پہلے اس بات کو باور کر لیں کہ عقل کوئی مستقل اور علیحدہ چیز نہیں ہے, بلکہ عقل نفس کی ایک قوت کا نام ہے. اور جہاں نفس صالح ہوگا, جہاں نفس پاکیزہ ہوگا, جہاں نفس قوی ہوگا, وہاں عقل بھی قوی ہوگی. تو ایک جملہ, یہ جملہ جو اب کہہ رہا ہوں یہ میرا نہیں ہے, ایک جملہ بعض ایجوکیشنسٹ حضرات نے کہا ہے کہ صحیح و سالم بدن ہی میں صحیح و سالم عقل پروان چڑھتی ہے. اس میں بات بالکل صحیح ہے اپنی جگہ, لیکن اس میں ایک کڑی درمیان سے غائب ہے. صحیح و سالم بدن ہی میں صحیح و سالم نفس پروان چڑھتا ہے, اور صحیح و سالم نفس ہی میں صحیح و سالم عقل پروان چڑھتی ہے. کبھی کبھی اکیڈیمک بحثوں میں یہی ہوتا ہے کہ جو مسنگ لنک ہے اسے واضح کر دیا جائے تاکہ اسٹوڈنٹس میں کنفیوژن باقی نہ رہے. صحیح و سالم جسم میں صحیح و سالم نفس پروان چڑھتا ہے, صحیح و سالم نفس میں صحیح و سالم عقل پروان چڑھتی ہے. اور جب عقل پروان چڑھتی ہے تو اس کی ایک علامت کیا ہوتی ہے کہ وہ کم سے کم عذاب عاجل سے بچا لیتی ہے. عذاب عاجل سے بچا لیتی ہے. عذاب آج عقل کا پہلا کام کیا تھا, پہلا اثر آج کی گفتگو میں کیا سامنے آیا, وہی مثال نصارہ نجران کی. اگر وہ پہچاننے کے بعد بھی مباہلہ کر لیتے تو عذاب الہی نازل ہوتا, تباہ ہو جاتے, ہلاک ہو جاتے. اور ایک مقام پر خود پیغمبر نے کہا کہ خدا کی قسم اگر آج یہ مباہلہ کر لیتے تو روح زمین پر ایک نصرانی زندہ باقی نہ رہتا. اس کے معنی یہ ہے کہ اگر عقل ذرا سی بھی بیدار ہو جائے تو عذاب عاجل سے بچا لیتی ہے. عذاب عاجل, عاجل عین الف, عذاب عاجل فوری عذاب. اور اگر کوئی شخص عذاب عاجل کی خود تمنا کرے, رسول میدان غدیر میں کہے من کنت مولا ہو فہذا علی مولا, اور آنے والا کہے کہ یا رسول اللہ اگر یہ آپ کی طرف سے ہے تو دعا کیجئے کہ مجھ پر عذاب نازل ہو جائے, وہیں پتہ چل گیا کہ عقل نہیں ہے. عقل کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ نفس درست نہیں ہے. ایسے ہی نادرست نفس کو بد نفس کہا جاتا ہے. دو میدان ہیں, دو میدان. ایک میدان میں آنے والے عذاب سے بچ کے نکل گئے, وہ میدان مباہلہ, یہ میدان غدیر. یہ میدان وہاں عذاب آ رہا تھا, عذاب سے بچ کے نکل گئے, جزیہ دینا قبول کر لیا. اور یہاں عذاب کا کوئی امکان نہ تھا تو عذاب طلب کیا. میں دست ادب جوڑ کے آج بڑی جرات سے ایک جملہ کہوں گا اس ممبر سے, ارے وہ ایک فرد تھا جس نے زبان سے اپنی جرات رندانہ سے کہہ دیا کہ یا رسول اللہ میں نہیں مانتا ہوں ولایت کو, میرے لیے عذاب کی دعا کریں. حضور نے دعا کی, عذاب آیا. سأل سائل بعذاب واقع, تفسیر دیکھیں. اب قیام قیامت تک کم سے کم ایک معیار باقی رہا,
جو دل سے ولایت علی کا منکر ہو. جو دل سے ولایت علی کا منکر ہو اس نے زبان سے کہہ دیا تھا کہ میرے لیے عذاب طلب کر لیں. جو دل ہی سے منکر ہو مصطفیٰ کے دل سے کیا اس کے لیے عذاب کی دعا نہ نکلے گی؟ آج تک ملت اسلامیہ ملت مرحومہ اس لیے بنی ہوئی ہے. کہ وہ مرکز ولایت جو رسول نے قائم کیا تھا, جو اللہ نے قائم کیا تھا, اس سے جس طرح وابستہ ہونا چاہیے وابستہ نہ ہو سکی. مرکز ولایت, میں کوئی اور لفظ استعمال نہیں کر رہا ہوں, اہل ولا بن جاؤ, اہل ولا بن جاؤ. تمہاری عقل کم از کم عذاب عاجل سے تمہیں بچا لے گی. اور اگر مکمل طور پر ولایت سے وابستہ ہو گئے تو عذاب عاجل سے بھی بچا لے گی. اس دنیا میں بھی عذاب سے بچو گے, اس دنیا میں بھی عذاب سے بچو گے, درجات بلند ہوں گے. چاہے دنیا میں بظاہر کچھ بھی تم پر گزر جائے, کربلا کیوں نہ گزر جائے. کربلا, پھر کربلاؤں سے انسان خوف نہیں کرتا, خوف زدہ نہیں ہوتا, اگر اس کی عقل اس معیار پہ پہنچ گئی. عقل اگر اس میں معیار پہ پہنچ گئی تو عقل خود فیصلہ کرتی ہے کہ ہم دنیا کی مصیبت سہ لیں یا عذاب خدا. ہم دنیا کی مصیبت کو قبول کر لیں, دنیا کی آزمائش کو قبول کر لیں, یا عذاب الہی. یہی وہ سوال تھا جسے حر نے شب عاشور طے کر لیا, حل کا یہ کیا تھا کہ عذاب الہی یا دنیا کی مشکل, عذاب الہی یا دنیا کی مشکل. بہرحال مثال کے طور پر کر رہا ہوں, جہاں عقل کمال کے درجے تک پہنچ جائے وہاں پھر مصیبتیں نہیں رہ جاتی. عذاب الہی سے بچنے کے لیے معمولی کفارات و صدقات کی حیثیت ہے. معمولی کفارے, معمولی بس. عاشور گزر چکا ہے, عاشور گزر چکا ہے, آج محرم کی کئی تاریخ ہے, 19 تاریخ ہو چکی ہے. تصور کیجئے قافلہ اسیروں کا کہاں ہوگا, کس عالم میں ہوگا. عاشور, عاشور, عاشور کے معنی کیا ہیں؟ پھر کہتا ہوں, جیسے فضائل میں ہم لوگ بار بار تفصیل بیان کرتے ہیں, کبھی کبھی جزیات بیان کرتے ہیں, روایات بیان کرتے ہیں, لاکھوں کروڑوں مرتبہ آپ کی سنی ہوئی باتیں دہراتے ہیں. کیوں؟ تاکہ جو لوگ نہیں جانتے ہیں وہ بھی سن لیں, ہمارے بچے سن لیں, نوجوان سن لیں, جو بھول گئے ہیں انہیں یاد آ جائے. جیسے فضائل کی طرف اشارات ہوتے ہیں, صراحتیں ہوتی ہیں, ایسے ہی مصائب میں یہ بات بار بار بیان کرنے کی ہے. عاشورہ, صرف ایک لفظ عاشورہ کے معنی اگر کوئی نہ جانتا ہو تو بس یہ سمجھ لے عاشورہ تاریخ بشری میں, تاریخ ارضی میں, تاریخ کائنات میں عاشورہ وہ دن ہے جس دن قیامت آ گئی تھی مگر حسین کے ایک سجدے نے اسے ٹال دیا. اب سمجھے عاشورہ کیا ہے. عاشورہ قیامت آ گئی تھی, سمجھیں اسے, پوری نفس کی بیداری اور عقل کی بیداری. آپ قیامت آ گئی تھی. خود میں نے ایک مرتبہ تقریر کی امریکہ میں, نیو جرسی میں, آستانہ زہرہ میں, اور ممبر سے ایک جملہ کہہ گیا, معلوم نہیں لوگوں پہ کیا اثر ہوا, لیکن پھر پوری رات خود بے چین رہا, سو نہیں سکا میں. ممبر سے جذباتی انداز میں نے ایک جملہ کہا تھا, اے پروردگار میری عقل یہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ اب قیامت کس دن کے لیے اٹھا رکھی گئی. حسین جیسا نواس رسول قتل ہو جائے, اور صرف قتل ہی نہیں, اس کا لاشا گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر دیا جائے, اور
بس اتنا ہی نہیں بلکہ خانوادہ رسالت کی بیٹیوں کے سروں سے چادر چھین لی جائے اور پھر بھی قیامت نہ آئے, قیامت نہ آئے, یہ میری عقل سمجھ نہیں سکتی. ممبر سے کہہ دیا میں نے, اس کے بعد یقین فرمائے پوری رات بستر پر لیٹ نہیں سکا, میں ٹہلتا رہا. پروردگار خدا کی قسم, تیری قسم, میں سمجھ نہیں سکتا کہ اب کس دن کے لیے قیامت اٹھا رکھی گئی, قیامت اس دن کیوں نہیں آ گئی. یہ نیلگوں آسمان اب کس لیے برقرار ہے, یہ زمین کس لیے اپنی جگہ قائم ہے محور پر. اور بس اس کے بعد اب یہ کہیے کہ ایک خاص انداز سے میرے دل و دماغ کو تسکین یوں مل گئی کہ ہاں حکمت الہی ہے, مصلحت الہی ہے, یہ احسان تو خود حسین نے کیا کہ جو یہ کائنات اس دن تباہ اور برباد ہونے سے بچ گئی. مجال تھی کہ زمین کو قرار آ جاتا, کوئی موقع تھا کہ زمین کو قرار آ جاتا. ایک جملہ کہہ رہا ہوں, معصوم کا ایک ایک عمل خدا کی قسم, ایک ایک عمل معصوم کا, ایک ایک عمل معصوم کا, اگر حسین اپنا سر سجدے میں نہ رکھ دیتے, پیشانی زمین پر سجدے کے عالم میں نہ رکھ دیتے, تو پھر اس زمین کو قرار آنے والا نہ تھا. یہ تو بے احترام سجدہ حسین زمین کو, بس زلزلے کے جھٹکے تو آئے مگر زمین مکمل طور پر نابود ہونے سے محفوظ رہی. اور اسی لیے اب روایت کو روایت سے ملائیے, حسین کا سر سجدے کی حالت میں تھکا اور جیسے ہی زمین میں کربلا کو زلزلے کے جھٹکے محسوس ہوئے لوگوں کو, ویسے ہی سید سجاد غشی سے بیدار ہو گئے اور فرمایا, پھوپھی اماں ذرا خیمے کا پردہ اٹھائیے. جناب زینب نے خیمے کا پردہ اٹھایا, نو کے نیزہ پہ سر مبارک حسین تھا. ایک مرتبہ فرمایا, السلام علیک یا ابا عبداللہ. جیسے ہی السلام علیک یا ابا عبداللہ فرمایا, گویا زلزلے کے جھٹکوں میں اضافہ ہوا, فوراً سید سجاد نے اپنا سر سجدے میں رکھ دیا. اور اسی لیے روایتوں میں ہے, یہ مستند روایتوں میں ہے, پوری شام غریباں سید سجاد نے ایک سجدے میں گزار دیا, لا الہ الا اللہ حقا حقا, لا الہ الا اللہ عبودیتا ورقا. جہاں حسین نے سجدے سے سر اٹھایا تھا وہیں سید سجاد نے سجدے میں سر رکھ دیا. یہ لطف معصوم ہے جو آج کائنات برقرار ہے. یہ تو عاشور کا منظر ہے نا. بس دو جملے اور عرض کر دوں کہ عاشور میں حسین قتل ہو گئے, حسین کا لاشا پامال ہو گیا, شبیہ رسول علی اکبر کا لاشا پامال ہو گیا, اور اس کے بعد خیموں میں آگ لگا دی گئی اور مخدرات عصمت و طہارت کے بازوؤں میں رسن باندھی گئی, بیویوں کو اسیر کیا گیا, بے کجاوہ ناکوں پہ سوار کیا گیا, اور اس طرف سے لے جایا گیا جس طرف عزیزوں اور دل کے ٹکڑوں کے لاشیں پامال شدہ برہنہ پڑے ہوئے تھے, بے گور و کفن لاشیں پڑے ہوئے تھے, ادھر سے قافلے کو لے جایا گیا. عزیزوں ایک ترتیب دیکھو, ایک بیمار ہے, لاغر ہے, سید سجاد جو کچھ دیر پہلے تک غشی کی کیفیت میں تھا, اس کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں, پاؤں میں بیڑیاں ہیں, کمر میں خاردار لنگر اور گلے میں خاردار توق, پورے جسم کو گویا لوہے کی زنجیروں سے جکڑ دیا گیا ہے, اور اس کے ہاتھوں میں مہار ناکا ہے, اس کے ہاتھوں میں مہار ناکا ہے. اور جب سید سجاد اس مقام پر پہنچے جہاں بابا کا لاشا بے گور و کفن پڑا ہوا تھا, سید سجاد کے چہرے کا رنگ بدلا, فراز ناکا سے ایک مرتبہ جناب زینب نے ملاحظہ فرمایا اور آواز دی, بیٹا سید سجاد تم امام وقت ہو, اپنے کو سنبھالو. میں کیا دیکھ رہی ہوں, تمہاری روح قفس عنصری سے پرواز کیا چاہتی ہے. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. سید سجاد نے اپنے کو سنبھالا,
گویا پھوپھی کی آواز نے سنبھال لیا, آواز دی, پھوپھی اماں آپ ہی انصاف فرمائیں, کسی کا جوان بیٹا موجود ہو اور بابا کا لاشا بے گھور و کفن پڑا رہ جائے, اس جوان پر کیا گزرے گی؟ عزیزو یہ بھی تاریخ ہے, یہ بھی تاریخ ہے, کوئی ضعیف روایت نہیں ہے. سید سجاد کو تو زینب نے سنبھال لیا, مگر جب ناقہ خود لاش حسین کے پاس پہنچا, اب زینب اپنے آپ کو سنبھال نہ سکی. زینب نے اور تمام بیویوں نے خود کو ناقے سے لاشوں کے قریب گرا دیا زمین پر, اور ایک ایک بیوی کسی صورت سے ایک ایک لاشے تک پہنچی, اور وہیں سے جناب زینب کبریٰ نے مدینے کی طرف رخ کیا. السلام علیک یا رسول اللہ, اے رسول خدا, آپ پر آپ کی بیٹی زینب کا سلام. آپ کے جنازے پر اللہ نے فرشتوں کو بھیجا تھا جنہوں نے نماز ادا کی تھی. یہ آپ کا بیٹا حسین ہے جو خاک و خون میں غلطا خاک گھر میں کربلا پپڑا ہوا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائه و تسلیما لامرہ. پروردگار ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما, معبود ہمیں عقل خدا شناس عطا فرما, پروردگار ہمارے نفس کو پاکیزہ نفس بنا دے, پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرما اور ان کے ہاتھوں اس دنیا میں امن اور عافیت کا پرچم لہرا دے.